मैं आप सबका नहायत शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने शॉर्ट नोटिस में, और आज बारिश का मौसम भी था, आप सब तशरीफ़ लेके आए हैं। पिछले चंद दिन से माहौल तो हर वक्त ही सियासी माहौल जो है गर्म रहता है हमारे वतन अज़ीज़ में, लेकिन जो जलसे की मनसूखी के बाद और जो मीडिया पे गुफ्तगू जो है बुशरा साहिबा की, जो इमरान खान साहबा की अहलिया हैं, और रऊफ़ हसन साहब और हलीमा खान साहिबा की जो गुफ्तगू सामने आई है, उसने पीटीआई के मुतल्लक़ जो है, और पीटीआई के अज़ाइम के मुतल्लक़ जो है, पीटीआई के प्रोग्राम के मुतल्लक़ जो है, या उनकी पाकिस्तान के साथ जो वाबस्तगी है, या पाकिस्तान के साथ को उनका खुलूस है, सब पे एक बहुत बड़ा सवालिया निशान जो है वो लगा दिया है। हलीमा खान साहबा ने जो है वो जो बात की है, अगर मेरी याददाश्त मुझे मेरा साथ देती है, वो उन्होंने वो एक ही बात जो है इंडिकेट करते हैं कि ये फेक एक प्रोपेगेंडा जो है, या एक फेक जो है बयानियाँ बना के, झूठा बयानियाँ बना के जो है अपनी सियासत जो है चमका रही है। जो गुफ्तगू बुशरा बेगम साहब के हवाले से पब्लिश हुई है, या सुप्रीडेंट जेल के हवाले से जो पब्लिश हुई है, सोशल मीडिया पे जो आई है, उस गुफ्तगू का कोई वजूद ही नहीं है। वो गुफ्तगू सिरे से हो ही नहीं है। जिस तरह एक जाली गुफ्तगू, एक जाली बयानियाँ जो है पिछले कई साल से पीटीआई चला रही है, इस तरह ये भी उसी की एक कड़ी है, उसी की एक किस्त है। और जेलर के साथ या सुप्रीडेंट जेल के साथ जो उनकी गुफ्तगू जो है, जो रिपोर्ट की गई है कि मुझे जो जहर दे दिया गया तो तुम्हें लोग जान से मार दे जाएंगे, ना कोई खुदा न खास्ता उनको जहर दे रहा है, और ना इस किस्म की कोई गुफ्तगू हुई है सुप्रीडेंट के साथ। और ये बुशरा बेगम के हवाले से ये सिलसिला चल रहा है कि उन्होंने जाके जो गुफ्तगू की है, और जो उन्होंने जो है वो पीटीआई बानी पीटीआई के हवाले से आके जो मुख्तलिफ़ लोगों को पीटीआई की जो हायरार्की है, जो उनकी जो क़यादत है, उसको जो पैगामात भिजवाए हैं, वो सारे के सारे जो है वो एक झूठ पे मबनी है कि एक झूठा बयानिया बना के दोबारा 9 मई जो है वो बर्पा किया जाए, और ऐसे हालात पैदा किए जाएं जो किसी से कंट्रोल ना हो सके, और उस अफरा तफरी में, उस क्यास के अंदर जो है उनका दोबारा बरसरे इक़्तिदार आने का चांस बन जाए, और एक बगावत जो है मुल्क के ख़िलाफ़ जो है उसको बर्पा करने का ये सारा बयानिया जो उन्होंने बनाया है। आप देखें, इसके साथ साथ जो एक मतवाज़ी जो चीज़ चल रही है वो ऑपरेशन गोल्डस्मिथ है। 130 आर्टिकल जो है पिछले साल 1.5 साल में जो है पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है मुख्तलिफ़ जो बैनुल-अक़वामी अखबारात हैं या मैगज़ीन हैं उनमें लिखे गए। पाकिस्तान की तारीख़ में किसी लीडर के मुतल्लिक़, किसी पार्टी के मुतल्लिक़ इतने आर्टिकल्स की भरमार नहीं हुई, और ये आर्टिकल जो है पेड कंटेंट होता रहा है। वो कौन लोग हैं जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ आर्टिकल जो है प्रिंट करते हैं अपने अखबारों में या अपने मुख्तलिफ़ जरीदों में, और उनको जो है भारी रकूम अदा की जाती हैं, और कहाँ से जाती हैं? ये एक सेहूनी एजेंडा है, ज़ायनिस्ट एजेंडा है, जिसको ऑपरेशन गोल्डस्मिथ कहते हैं, जिसके तहत ये बरसरे इक़्तिदार आया, जिसके तहत जो है इसने इमरान खान ने अपनी पार्टी बनाई, और किसी न किसी तरह सरकारी सरपरस्ती भी जो है वो अचीव कर ली। लेकिन थ्रू आउट ये पाकिस्तान जो है एक एटमी क़ुव्वत है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से, उसको डिमोलिश करने का, खुदा न खास्ता, या उसको तबाह बर्बाद करने का, इम्प्लोजन उसका करने का, अंदर से कोलैप्स करने का एक मंसूबा बनाया गया, जिसके ऊपर पिछली कई सालों से इमरान खान जो है वो उस पर अमल दरामद करने की कोशिश कर रहा है। और पिछले 4 साल या 3 साल जो उन्होंने हुक्मरानी की, उसने पाकिस्तान की जड़ें जो हैं उनको खोखली।
बगावत बरपा हुई और वो जो है उस बगावत अल्लाह ताला ने करम और फजल किया, वो फ्लॉप हो गई, फेल हो गई। और उसके बाद आज इस साल को तकरीबन इस चीज़ को 1.5 साल हो गया है। बरतानिया में मैं अगले दिन ट्वीट किया था, चंद उसके अंदर उसके दिनों के अंदर 2-2 दिन के 3-3 दिन के अंदर लोगों को सज़ाएं भी हो गई और लोगों के मुकदमात भी निमट के। यहाँ पे 1.5 साल है गुजर चुका है, लेकिन 9 मई के जो मुजरम, जो रियासत के मुजरम हैं, आपकी सालमियत के मुजरम हैं, उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं, बल्कि उनको हीरो बना के पेश किया जा रहा है। और ये एक बहुत बड़ी ट्रेजेडी है कि ये इस तसादम के अंदर जो है कानूनी और आइनी अदारों ने भी एक पोजीशन ली हुई है, जो मैं समझता हूँ कि कहीं भी नहीं हुआ। वहाँ पे लोग पकड़े गए हैं, 1000 के ऊपर लोग पकड़े गए हैं, उनमें से सैकड़ों की तादाद में फौरी तौर पे उनको सज़ाएँ सुनाई गई हैं। लोग जो है डिस्पैच कर दिए गए हैं, जहाँ जहाँ उन्हें सज़ा भुगतनी है जेलों के अंदर, वहाँ उनको भेज दिया गया है। जब इंसाफ की ताख़ीर की जाती है तो फिर वो इंसाफ नहीं रहता, वो मजाक बन जाता है। और उसके साथ साथ वो अदारे भी जो हैं वो भी कमज़ोर हो जाते हैं, मुज़मिल हो जाते हैं। तो मैं ये एक आपको बताना चाहता था कि ये सारे बयानिए जो हैं, सारे के बयानिए जो हैं वो एंटी पाकिस्तान हैं, पाकिस्तान दुश्मन बयानिए हैं और झूठ पे मबनी हैं, जिनकी कोई हकीकत से ना बुशरा बेगम ने जो रिपोर्ट की है गुफ्तगू, ना वो उन्होंने ना इस किस्म की गुफ्तगू नहीं हुई। जेलों में जो गुफ्तगू है वो सीगा राज में नहीं रहती, सवाल ही नहीं पैदा होता। मैं मुतअद्दिद बार जेल से हो के हूँ, अल्लाह ताला महफूज रखे, उसमें कहीं भी जो है कोई आपकी जो है हर मूवमेंट जो है वो रिकॉर्ड हो रही थी। 16 कैमरे लगे थे जिस सेल में मैं कह, उसके आगे आगे जो जगह थी उसमें कैमरे, कोई सवाल नहीं पैदा, बाहर आके झूठ बोला जाता है। और एक और बड़ा झूठ, जलसा नाकाम हो रहा था, जलसा जो है मुलतवी कर दिया गया और उन्होंने कहा जी कि ये हमें एस्टेब्लिशमेंट ने कहा था। एस्टेब्लिशमेंट में कतई तौर पे उनको नहीं कहा कि जलसा जो है मनसूख करें। अपनी विद ड्यू रिस्पेक्ट टू हिम, बुजदार नंबर 2 हैं, बल्कि उससे भी बहुत आगे हैं। बुजदार जो है वो कम अज़ कम बोलता नहीं था, ये बोलते भी बहुत हैं, बड़के भी सुखियाँ बड़का भी बढ़िया मार देगी। तो ये सारे का सारा जो फ्रॉड था, जब उन्होंने देखा नाकाम हो रहा है तो उन्होंने सुबह 6:45 कई माह से स्वाति साहब का कोई राब्ता नहीं था, ये अचानक स्वाति साहब वहाँ पे किस तरह पहुँच गए और उन्होंने ये आके इम्प्रेशन दिया कि जी बड़े वो लोग, आप लोगों ने भी लिखा जी बड़े अशाश विशास थे। उनको बताया गया होगा कि ये इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से उन्होंने भी हो सकता चूड़ा, और इस्टेब्लिशमेंट का नाम सुन के जड़ा है इमरान खान भी बड़ा खुश हो गया होना, उन्हें कहा फिर वल्दियत मिल गई है सियासी जड़ी है और यही एक खुशी का बायस हो सकता ना। ये जो है तरोड़क हुई है कि इक़्तिदार का जो सरपरस्ती जो है वो नहीं मिली हुई, तो उसको एक जाके पता नहीं इन्होंने उसको भी आगे जाके, मैं लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करना चाहता, उसको भी एक झूठा बयानिया, एक झूठे को झूठा बयानिया जो है वो आगे अंदर जाके जो है जेल में सुबह 6:45 बजे सुनाया गया। और एक दिन पहले ही इस्लामाबाद में हर जगह ये मशहूर हो गया था कि लोग नहीं आ रहे। इन्होंने पिछले 6-7 महीने के अंदर बहुत दफ़ा कोशिश की है, अनाउंसमेंटें की हैं, हमने ये करना है, हमने ये करना है। अभी तक अल्लाह के फजल करम से, अल्लाह ताला बड़ा बोलना बुलाए, ये कुछ नहीं कर सके। जो 9 मई इन्होंने बर्पा किया, जितने लोग थे वो आपको भी पता है, सबको पता है, टीवी स्क्रीनें गवाही देती हैं, लेकिन उनके पीछे कौन, किसका दिमाग काम कर रहा था, किसका मंसूबा था, किसने वो सारा स्क्रिप्ट लिखा हुआ था और ये उस पर अमल दरामद कर रहे थे, वो भी आप सबको पता है, वो किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है। और जिन्होंने सारा कुछ लिखा हुआ था वो अब बोल भी रहे हैं और जो है वो और जो है राजों से पर्दा उठेगा और राज जो है अफशा होंगे। अब ये इस डिवीज़न की वजह से, एक इस ग्रुपिंग की वजह से पार्टी जो है PTI जो है शिकस्त व रेख का शिकार हो, और उसको मुख्तलिफ़ किस्म के, अब अलीमा ख़ान जो है उनकी बहन है, जिस किस्म की वो आपने सब, मैं मुझे दोहराने की ज़रूरत नहीं है, आपके सामने गुफ्तगू आ चुकी है, जो गुफ्तगू जो हुई है उनकी रऊफ़ हसन साहब से, और जो रऊफ़ हसन साहब के टेलीफोन से जो है वो सारा का सारा इंकशाफात हुए हैं।
تو اس کے بعد جو ہے کوئی کسی ثبوت کی ضرورت نہیں رہتی کہ ان کی انٹرنل جو ہے ریفٹ جو ہے یا انٹرنل جو ہے ان کے آپس میں جو مخاصمت ہے وہ کتنی اگلی ہو چکی ہوئی ہے، اور کتنی یہ ریفٹ جو ہے شاید ہمارے ساتھ اتنی دشمنی نہیں ہے ان کی جتنی ان کی آپس میں دشمنی جو ہے نا پھیل چکی ہوئی ہے۔ جو مین فوکس جو ہے پی ٹی آئی چاہتی ہے کہ اپنی جو گرتی ہوئی مقبولیت جو ہے اس کو سنبھالا دینے کے لیے پھر کوئی جھوٹا بیانیہ تیار کیا جائے اور پبلک اس کے اراؤنڈ جو ہے ریلی کیا جائے، تاکہ جو ہے یہ دکانداری پھر چمکے اور پاکستان کی جو شکست و ریخت کا خدا نخواستہ جو منصوبہ ہے اس پہ عمل درآمد جو ہے، جو وہ ایک فورن سپانسرڈ، جو ایک صہیونی سپانسرڈ جو سارا پروگرام ہے اس کے اوپر عمل درآمد ہو، اور یہ سارے کے سارے جو ہے جو امریکہ میں ہو رہا ہے، جو برطانیہ میں ہو رہا ہے، جو پارلیمنٹ میں برطانیہ کی پارلیمنٹ میں ہو رہا ہے یا کانگریس کی امریکہ میں جو ہو رہا ہے، وہ سب آپ کے سامنے ہے، مجھے کسی ثبوت کے دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ پاکستان میں ان کی سپورٹ شاید جو ہے وہ آہستہ آہستہ جو ہے اللہ کرم اور فضل کرے پاپولیرٹی ان کی کم ہو رہی ہے، اور ان کی جو یہ کانفلکٹ ہیں، ان کی یہ تضادات جو ہیں وہ سب کے سامنے آ رہے ہیں۔ لیکن باہر کے ملکوں میں جو ہے جس طرح مال و دولت لٹایا جا رہا ہے، اور جس طرح ایک جو ہے صہیونی سپانسرڈ ایک ایجنڈا جو ہے اس کے اوپر جو عمل درآمد ہو رہا ہے، وہ انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کی جو وحدت ہے، پاکستان کی جو انٹرنل ایک طاقت جو ہے وہ اس کا بھرپور مقابلہ کر بھی رہی ہے اور انشاءاللہ کرتے بھی رہے گی۔ اور میرا خیال ہے کہ جس طرح سلسلہ جا رہا ہے، مجھے اس میں کچھ زیادہ ایڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر جلسہ کامیاب ہو رہا ہوتا تو میں آپ کو شرطیہ بتاتا ہوں کہ عمران خان نے جلسہ کال آف نہیں کرنا تھا، شرطیہ کال آف نہیں کرنا تھا، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ وہ کال آف کرتا، منسوخ کرتا جلسہ جو ہے۔ لیکن کیونکہ ناکامی اس کو بتایا گیا ہے، لازمی طور پہ جو گفتگو اندر جا کے سواتی صاحب نے بھی کی ہے، جن کو میرا خیال ہے بڑی دیر کے بعد جو ہے وہ اجازت ملی کہ عمران خان صاحب کے پاس جا سکتے، تو وہ میرا خیال ہے کہ وہ گفتگو بھی جو ہے سونر اور لیٹر جو ہے وہ پتہ لگ جائے گی کہ سواتی صاحب نے کیا کہا اور عمران خان صاحب نے کیا جواب دیا، اور کیا ایشورنسز دیں، اور کیا جو ہے جس طرح خوشی کے شادیانے جو ہیں یا انہوں نے ہاسے ہی نہیں سن رکھتے پہ کہتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی۔ اور میں ایک دفعہ پھر کہہ دوں گا سب کی ایشورنس کے لیے اور پی ٹی آئی کی تسلی کے لیے کہ یہ سارا جو سلسلہ تھا جلسہ منسوخ کرنے کا، اس میں اسٹیبلشمنٹ کا قطعی طور پہ کوئی رول نہیں میٹنگ۔ لیکن جو ہے انہوں نے جو بھی جن لوگوں کو بھی انہوں نے اپروچ کیا ہوگا، جیل کی انتظامیہ کو اپروچ کیا ہے یا ہوم ڈپارٹمنٹ کو اپروچ کیا ہے، انہوں نے یہی کہا ہوگا کہ ہم جلسے کی منسوخی کے لیے جو ہے نا ان کو ملنا چاہتے ہیں کہ جلسہ منسوخ کریں۔ تو میرا خیال ہے اس قسم کی جو آفر ہوئی ہے تو انتظامیہ کو انکار کرنے کی کیا ضرورت تھی، انہوں نے سہولت کاری کر دی انتظامیہ نے، لیکن اسٹیبلشمنٹ کا اس میں کوئی تعلق نہیں ہے۔ لیکن دیکھنا میں یہاں پہ جلسہ کر رہا ہوں اور میرا خدا نخواستہ جلسہ ناکام ہو رہا اور مجھے اس قسم کا راستہ مل رہا ہے، اور جو انتظامیہ ہیں یا ڈپٹی کمشنر صاحب ہیں یا ڈی پی او صاحب جو ہیں وہ جو ہے فیسیلیٹیٹ کر دیں کسی میرے ود ڈرا کرنے کو یا میری جو ہے ریٹریٹ کو ود کر دیں، تو کسی کو کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ شاہد صاحب یہ بھی جو ہے حکومت دیکھیں وہ یہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی جو ہے وہ ہم نے نہیں کی تھی، کسی اور نے کی تھی۔ یہ بانی پی ٹی آئی بھی کہتے ہیں، ان کے لوگ بھی کہتے ہیں، لیکن مجھے بتائیں کہ وہ سارے چہرے کہاں سے، وہ کرائے کے چہرے تھے یا ان لوگوں نے ماسک پہنے ہوئے تھے؟ آپ جی ایچ کیو کے باہر دیکھ لیں، وہ افریدی صاحب جو ہے جن لوگوں کے نام لے رہے ہیں اور جی ایچ کیو کے باہر کھڑے ہو کے یہ سارا کچھ کہہ رہے ہیں کہ آ جاؤ، یا کور کمانڈر کے گھر کے سامنے وہ خاتون جو ہے وہ کہہ رہی ہے کہ جی فلاں کو بھی بلا لو، سب کور کمانڈر گھر پہنچو۔ وہ کون لوگ تھے؟ وہاں سے گرفتار ہوئے ہیں وہ لوگ، ان کے ویڈیو میں چہرے ہیں، وہ یا تو جعلی چہرے تھے یا انہوں نے ماسک پہنے ہوئے تھے، بتائیں نا وہ کون لوگ تھے، یا پشاور میں کون لوگ تھے، یا میاں والی میں کون، وہ سارے شناخت کیے ہوئے چہرے ہیں۔
میرا خیال ہے اس سے بڑا جھوٹ جو ہے، اس سے بڑی دروغ گوئی جو ہے پاکستان کی سیاست میں یا دنیا کی کسی بھی سیاست میں کی، کہ نظر آ رہا ہے ویڈیو بنی ہوئی ہیں. تو یہ اب چند دنوں ہفتوں کی بات ہے، یہ سارے کے سارے معاملات جو ہیں نا وہ سارے ان کا کیا پنجابی میں کہتے ہیں سارے نتارا ہو جانا ہے انشاءاللہ تعالی. آپ کا بڑا ریلیونٹ کویشچن ہے، لیکن یہ اگر وہ انکار کرتے ہیں تو وہ کون لوگ تھے جو میں ان کا نام ہی لینا چاہتا، میں نے حفیظ صاحب کا نام لیا ہے لیکن اور خواتین کا بھی نام لے سکتا ہوں. محترمہ جو ہیں جو ہیلتھ منسٹر تھیں یاسمین راشد صاحب، وہ تو گاڑی کے اوپر بیٹھی ہوئی تھی. اسی طرح ہی ہے نا، میں غلط کہہ رہا ہوں تو مجھے ضرور میری تصحیح کریں. ایک وہ جو جن کی ضمانت ہوئی ہے اب جو ہے ریسنٹلی، وہ بار بار وہی کہہ رہی تھی نا، للکاریں مار رہی تھیں، للکاریں وہی مار رہی تھیں نا. تو وہ جو ہے ان کا کیا رول تھا؟ وہ کہیں کسی مسجد کے باہر کھڑی تھیں یا کسی اور کسی للکاریں مار رہی تھیں، کسی کوئی ہو رہا تھا کہیں پہ کوئی چیریٹی شو ہو رہا تھا اس کے لیے، تو بغاوت تھی اس کے لیے. سارے للکارے جو ہے پنڈی میں بھی، میاں والی میں بھی، فیصل آباد میں بھی، پشاور میں بھی. پشاور کا جو کس نے تباہ کیا جو ہے وہ اپنا ریڈیو اسٹیشن جو ہے، کس کی حکومت تھی وہاں پہ؟ یہ ساری باتیں جو ہیں یہ میرا خیال ہے اس سے بڑی دروغ گوئی، اس سے بڑا جھوٹ جو ہے کوئی نہیں ہو سکتا کہ ہزاروں نے کروڑوں آنکھوں نے وہ سارا کچھ دیکھا 9 مئی جو ہے، اور یہ کہتے ہیں ہم تو تھے ہی نہیں وہاں پہ، اور یہ مدعا ڈالا جا رہا ہے ہمارے اوپر. کابینہ کے لوگ ان کے متعلق کیا کہہ رہے ہیں اور وہ اپنی کابینہ کے متعلق کیا کہہ رہے ہیں. آپ کے سامنے تضادات ہیں نا. وہ کہتے ہیں وہ چور ہے، وہ کہتے ہیں وہ چور ہے. کہہ رہے ہیں نا، میں غلط کہہ رہا ہوں پلیز مجھے ٹوک دیں. وہ کہتے ہیں وہ چور ہے. وہ کیا نام ہے ان لوگ صاحب کا جو جن کو فارغ کیا گیا ہے؟ جی نہیں مروت صاحب نہیں، جو دوسرے منسٹر ہیں پروونشل منسٹر جو ہیں، شکیل، وہ اینے رولے ہے انہوں نے نام ہی نہیں تمہیں یاد رہتے. کوئی ایک رولا ہوا تو پھر تو نام ہی یاد رہتے ہیں. سارے ایک دوسرے کو گالاں کڈن دے ہیں، سارے ایک دوسرے پہ الزامات لگا رہے ہیں، سارے ایک دوسرے کو چور کر رہے ہیں. وہ چور ہی اینے ہے کہ انہوں نے سمجھ نہیں آتی بھی کنوں کہیے تو کنوں نہ کہیے. جڑے وہ پوری جنج ہے گی چوراں دی کہ ساری سنے بانی پی ٹی آئی تے لے کے تھلے تک، اور بعض جڑے 3 نسلوں کے چور ہے نے، ان کو وراثت میں ملی ہوئی ہے یہ خاصیت چوری کی جو ہے. آ جائیں یا ریپبلکن آ جائیں، یہ الیکشن وہاں پہ یہ نورا گشتی ہوتی ہے. وہاں پہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے نا وہ صدیوں پرانی اسٹیبلشمنٹ ہے. وہ یہ ساری دنیا کو دکھانے کے لیے آپس میں الیکشن وغیرہ ہوتے ہیں. پالیسی ان کی بالکل چینج نہیں ہوتی. کوئی پاکستان پہ کوئی مہربان نہیں ہو جائے گا، پاکستان کے ساتھ کوئی ناراض نہیں ہو جائے گا. وہ اپنے مفادات کی سیاست کرتے ہیں جس طرح تمام ملکوں کو کرنی چاہیے. وہ اپنے مفادات کی سیاست کرتے ہیں، اس میں کوئی تانوں ایکسائٹ ہونے کی لوڑ نہیں ہے گا کہ نومبر کی ہو جانا ہے گا. اگے جو ہو رہا ہے گا پچھلے 75 سال دے وہی باقی بھی ہو جائے گا. اپنی قسمت خود بدلیں. آپ کی قسمت جو ہے امریکہ نہیں بدلے گا، آپ کی قسمت جو ہے وہ نہیں بدلے گا. آپ اپنے ملک سے جو ہے بے ایمانی جو ہے، کرپشن جو ہے جڑ سے اکھاڑیں. ہزاروں اربوں کی جو ہے اب آپ یہاں سیالکوٹ میں دیکھ لیں، اوقاف دی کنیاں پراپرٹیاں اتنے قبضہ ہے گا. لوگ ساتھ والی دکان جو ہے وہ 50,000 روپیہ یا 70 روپیہ کرایہ دے رہی ہے، وہ اوقاف کی دکان جو ہے 10,000 روپیہ کرایہ دے رہی ہے. آپ نے کبھی لکھا ہے اس کے اوپر؟ کبھی رپورٹ کی ہے آپ کو؟ میں آپ کو بتا دوں پراپرٹیاں جو ہیں یہاں پہ اوقاف کی جن کے اوپر سیاستدانوں نے بھی قبضے کیے ہوئے ہیں. سرکل روڈ پہ 2-4 پراپرٹیاں ہی ہیں. یہ آپ کے پاس وسائل ہیں، آپ کے پاس سب کچھ ہے، صرف ایمانداری کی کمی ہے، دیانتداری کی کمی. جی صاحب یہ بتائیے گا کہ جو واقعہ ہے یہ تو کوئی اس کو رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا. اس کی جو پاسبلٹی ہے بالکل 100% ہے. کوئی اس کو جو ہے اس کو کیا کہتے ہیں، جو پاسبلٹی آپ کہہ رہے ہیں، جو امکانات جو آپ بتا رہے ہیں ان کو رد نہیں کیا جا سکتا. یہ امکانات موجود ہیں.
اور اگر یہ جا کے ملٹری کورٹ میں سارٹ آؤٹ ہوتا ہے تو یہ جو ہماری اعلیٰ عدلیہ ہے اس پہ ایک بڑا جو ہے نا وہ ان کی ناکامی نہیں ہوگی؟ دیکھیں جس ملک میں بھی انصاف جو ہے اس میں تاخیر ہو رہی ہو، میں نہیں کہہ رہا تھا کہ انصاف، میں اس حد تک نہیں جاؤں گا، جانا ویسے چاہیے، انصاف کی تاخیر ہو رہی ہو جہاں پہ 26 لاکھ کیسز جو ہے پینڈنگ ہوں، میں سمجھتا ہوں گا اور دنیا میں اس کو ریٹ جو ہے 136ویں یا 37ویں نمبر پہ کیا جائے، اس سے بڑی اس ملک میں انصاف کے اداروں کی جو ہے ناکامی اور کیا ہو سکتی ہے۔ ادارے باقی جو ہیں، ہم پارلیمنٹ والے جو ہیں، ہمیں تو الیکشن کے اوپر ہمارا ٹیسٹ ہو جاتا ہے نا کہ اسی کنے پانی سے گئے، لیکن وہ لوگ پروٹیکٹڈ ہیں، مائی لارڈ ہیں، عزت مآب ہیں، سانوں لوگوں نے گال بھی کڈنی ہوندی ہے۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔